बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुर्रहमान नाज़िन। आज 7 नवंबर है। आईएसपीआर की कल जी एक रिलीज़ आई जिसमें हमारे 4 जवान शहीद हो गए। खैबर वादी तीरा में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन चल रहा था दहशतगर्दों के खिलाफ। उसमें जो है कार्रवाई के दौरान दहशतगर्दों ने भी हमला किया और हमारे जवान जैसे हमेशा से अपने मुल्क की सलामती के लिए अपनी जानों का नजराना पेश करते रहे हैं, तो कल भी ऐसा ही हुआ। हमारे जो 4 जवान हैं वो शहीद हो गए, जिनमें जो है एक लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद हसन हैदर है, नाइक खुर्शीद खान है, नाइक रफ़ीक खान है और लांस नाइक अब्दुल कादिर भी शामिल हैं। 3 दहशतगर्द जिनको जहन्नुम हासिल कर दिया गया और बाकी जो 3 थे वो जो है काफ़ी ज़ख्मी हैं, शदीद ज़ख्मी हैं और उनको जो है पकड़ लिया गया। तो ये जी कल जो है आईएसपीआर की रिलीज़ आई। पाकिस्तान एक हालत जंग में है जी, और पिछले 20 साल से हम लोग इस हालत जंग में हैं। और अगर आप तारीख के ऊपर नज़र डालें तो ये सिर्फ गलत डिसीजन जो लिए गए हैं हमारी आला क़यादत की तरफ से, सियासी क़यादत की तरफ से भी, और हमारे जो सिक्योरिटी नाफिज करने वाले अदारे हैं उनकी क़यादत की तरफ से जो लिए गए गलत डिसीजन हैं, आज पाकिस्तान और हमारे जवान और पाकिस्तानी कौम जो है उसका खमियाजा भुगत रहे हैं। अल्लाह पाकिस्तान की खैर फरमाए। लेकिन जो इस टाइम हालात हैं वो बहुत नाजुक हैं और पाकिस्तान की जो इकॉनमी के हालात हैं वो तो किसी से भी ढके छुपे नहीं हैं, आप सब लोगों के सामने हैं। अब 2 सुपर हीरोज़ की कल जी बातचीत हुई है, टेलीफोनिक राब्ता हुआ है और उसके हवाले से भी कुछ डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। आज नवाज शरीफ साहब से एमक्यूएम का वफ़द जो है वो लाहौर उनसे मिलने के लिए पहुंच गया और उन्होंने इकट्ठे इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया है। यानी कि वो पहले भी पीटीएम के साथ थे, एमक्यूएम जो थी, और अब भी वो आगे नून लीग के साथ जो है मिलकर इलेक्शन भी लड़ेंगे और आगे इनके साथ जो है इत्तेहाद भी बनाएंगे, क्योंकि उनको नज़र आ रहा है। और एमक्यूएम तो चलती सिर्फ जो है वो फूंक के ऊपर है, उनको फूंक मार दी जाती है उनके कान में और फिर उनको पता लग जाता है कि जी ये जमात जो है इन्होंने अपना वज़ीर-ए-आज़म बनाना है और अब ये जमात जो है वो आएगी हुकूमत में, तो वो उनके साथ भागकर मिल जाते हैं। अगर यही पीपल्स पार्टी होती तो उन्होंने लाज़मी बात है उनसे हिलाक कर लेना था, लेकिन जो अभी तक प्लान है वो तो यही है कि जी नवाज शरीफ साहब जो है वज़ीर-ए-आज़म बनने जा रहे हैं। तो आज वो लाहौर मिलने पहुंचे हुए थे, तो नवाज शरीफ साहब के साथ उनकी कैसी रही मुलाकात। पीटीआई ने भी अपनी कोर कमेटी का इजलास किया जी और उसका अलामिया जो है वो जारी किया है पाकिस्तानी अवाम के लिए भी। पीटीआई अब इलेक्शन में किस तरह जो है वो चलेगी, उनको लेवल प्लेइंग फील्ड तो दी नहीं जा रही है और इसके ऊपर हमारी तमाम जो अदारे हैं, तमाम अदलिया, आला अदलिया जिसको कहा जाता है उर्फ़ आम में, वो भी खामोश हैं। अब जब तक हमारी सुप्रीम कोर्ट इसमें इंटरवीन नहीं करेगी कि जब सब जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड दी जा रही है तो पीटीआई और इमरान खान को क्यों नहीं दी जा रही, तब तक जो है वो ना तो इमरान खान को लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी, ना उनकी जमात को मिलेगी और ना ही पाकिस्तान में इलेक्शंस के बाद जो है वो इस्तेहकाम आएगा। अगर कोई ये सोच रहा है ना कि जी पाकिस्तान में इस तरह इलेक्शंस करवा के, इस तरह धांधली ज़दा और सारी सेटिंग करके, सारा मैनेज करके इलेक्शंस करवा लिए जाएंगे और इस्तेहकाम आ जाएंगे, तो ये उसकी बहुत बड़ी गलतफहमी है। शाहिद खान अब्बासी साहब ने तो आज यहाँ तक कह दिया कि जी 1970 की दिहाई दोहराई जा रही है और अगर वैसा हुआ तो जैसे पहले बांग्लादेश पाकिस्तान का आधा हिस्सा जो अलग हो गया था, खुदा न खास्ता इस दफ़ा भी कोई ऐसा वारदात जो है ना हो, और लेकिन वही डिसीजन और वही सब कुछ किया जा रहा है जैसे तब किया गया था, क्योंकि मकबूल तरीन सियासी जमात पीटीआई है और ये सिर्फ मुखालिफ जमातें नहीं, पाकिस्तान के तमाम स्टेक होल्डर्स को पता है कि इस समय मकबूल तरीन सियासी जमात पाकिस्तान में पीटीआई है और आवाम का वोट उसी के साथ है। तो अब क्या डिसीजन होते हैं और कुछ अहम खबरें आज आपके सामने रखेंगे कि अब आगे होने क्या जा रहा है। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहा है। आज जी सुबह सुबह खबर आई कि जी अडयाला जेल के बाहर, गेट के बाहर जो है वो एक बम जो है रख दिया गया बैग में और वो नामालूम बैग था। फिर बम डिस्पोजल स्क्वाड को भी बुला लिया गया और अभी तक जो है उसकी कुछ तफसीलात सामने नहीं आई, लेकिन उसकी वीडियो फुटेज आई कि जी बम डिस्पोजल स्क्वाड जो है उस बैग को चेक कर रहा है। लेकिन अभी तक जो खबर आई है सामने वो ये कह रहे हैं कि जो उसमें कुछ जो है वो हार्ड डिस्क थी, डिवाइसेस थी, लेकिन उसमें कोई बम शम जैसा मटेरियल नहीं था। ये अब क्या मैसेज दिया गया है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का खत आज इमरान खान साहब को मौसूल हुआ है। नैब तरमीम केस में इमरान खान साहब ने सबसे पहले दरख्वास्त दायर की थी और सबसे अव्वल फरीक है पीटीआई। तो काजी फाइज ईसा साहब ने कहा था कि अगर इमरान खान साहब पेश होना चाहते हैं और इसमें अपना दिफा देना चाहते हैं तो हम उनको अपने सामने जो है बुलाएंगे। तो इमरान खान साहब को खत लिखा गया था, इमरान खान साहब को आज खत मिला, उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया और उन्होंने कहा कि जी मैं जो है सामने पेश होना चाहता हूँ सुप्रीम कोर्ट के, जितने मेरी सिक्योरिटी के इंतजाम हैं सुप्रीम कोर्ट करे और मैं जो है सुप्रीम कोर्ट में पेश हूँगा और हक के दिफा भी जो है अपना दूंगा। और इसके साथ साथ साइफर केस के हवाले से भी जो जमानत का केस है उसको भी मैं खुद लड़ना चाहता हूँ सुप्रीम कोर्ट में। तो अब ये खत भी मौसूल हो गया है और इमरान खान साहब ने एक्सेप्ट भी कर लिया। अब देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट
جو ہے وہ عمران خان صاحب کو پیش کروا پاتی ہے اپنے سامنے. اور یہ جو آج اڈیالہ جیل کے باہر ایک نامعلوم بیگ ملا اور پھر بم ڈسپوزل اسکواڈ کو بلایا گیا, تو یہ کیا اسی سے انٹر لنک ہے کہ عمران خان کی سیکورٹی کے خطرات ہیں؟ خیر آنے والے دنوں میں یہ چیز پتہ لگ جائے گی, اگلے 2 سے 3 دن میں عمران خان صاحب کو پیش ہونا ہے. اب آ جاتے ہیں جی, آج جو سب سے پہلے کل نواز شریف صاحب کی اور آصف زرداری صاحب کی جو بات چیت ہوئی ہے, نواز شریف صاحب کو جو تقریر لکھ کے دیتے ہیں سینیٹر عرفان صدیقی صاحب, انہوں نے کل رات ایک شو میں بیٹھ کر کہا کہ جی یہ آج کی بات کا تو مجھے پتہ نہیں ہے, ویسے تو جس دن نواز شریف صاحب آئے تھے اس سے اگلے دن ہی زرداری صاحب کی ان سے جو ہے بات چیت ہو گئی تھی فون کے اوپر, اور انہوں نے جو ہے مل کر آگے چلنے کا عزم کیا تھا. اور یہ تمام سیاسی جماعتیں ایسے ہی کرتی ہیں, کسی میں کوئی ذاتی رنجش نہیں ہوتی. اسی طرح نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں بھی کوئی ذاتی رنجش نہیں ہے. سیاسی جو ہے وہ بیانات ہوتے ہیں, وہ تو چلتے ہیں, وہ تو پاکستان کی سیاست میں چلتے ہی ہیں. تو اب آپ لوگ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی یہ جو پچھلے 2-3-4 ماہ سے, خاص طور پہ 2-3 ماہ سے جب سے نگران حکومت آئی ہے, تب سے آپ دیکھیں کہ ان کے بیانات ایک دوسرے کے خلاف کس طرح آنے لگے ہیں. تو یہ صرف سیاست کی جا رہی ہے, کیونکہ اب آگے الیکشن آنا ہے تو اس میں ووٹ لینے ہیں. اسی طرح ایک دوسرے کو گندا کریں گے تو پھر ہی جو ہے ووٹ ملیں گے, ورنہ پی ڈی ایم کی جو پچھلے 16 سے 18 ماہ کی کارکردگی تھی وہ تو آپ سب لوگ جانتے ہیں. تو اسی طرح ایک دوسرے کو گندا کریں گے, الزامات لگائیں گے تو پھر ہی ووٹ ملیں گے, ورنہ اندر سے یہ لوگ ملے ہوئے ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ نواز شریف صاحب کی حکومت بننی ہے اور انہی کا پلڑا جو ہے وہ بھاری ہے. پہلے تو یہ سوچا جا رہا تھا اور زیادہ تر چانسز بھی تھے جب پی ڈی ایم کی حکومت بنی کہ اگلے وزیر اعظم جو ہے وہ بلاول بھٹو صاحب ہوں گے, لیکن وہ جو اوپر والی قیادت تھی وہ نہیں رہی, تو اس لیے جو ہے اب ساری کی ساری ہمدردی اس ٹائم نون لیگ کے ساتھ ہے. تو یہ اب کہا تو جائے گا, دکھایا بھی جائے گا کہ جی پیپلز پارٹی نے یہ کر دیا, پی ایم ایل این نے یہ کر دیا, لیکن یہ صرف سیاسی جو ہے وہ ہوگی چال بازی ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا. اندر سے سارے ایک ہی ہیں اور ملے ہوئے ہیں, جیسے کہ ایم کیو ایم نے آج اعلان کر دیا کہ جی ہم پی ایم ایل این کے ساتھ مل کر الیکشن لڑیں گے. اب آ جاتے ہیں کہ جی سینیٹر عرفان صدیقی صاحب سے کل مجیب الرحمان شامی صاحب نے یہ سوال کیا کہ جی لیول پلینگ فیلڈ جس طرح آپ سب لوگوں کو ملی ہے, پیپلز پارٹی کو, باقی تمام جماعتوں کو مل رہی ہے, تو کیا عمران خان کو بھی لیول پلینگ فیلڈ ملے گی؟ تو انہوں نے کہا کہ جی لیول پلینگ فیلڈ کا تو پتہ نہیں ہے. عمران خان صاحب نے تو اپنے ارد گرد جو ہے قلعہ نما دیواریں جو ہیں کھڑی کی ہوئی ہیں, اور ان سے اگر بات چیت کی بھی جاتی ہے تو آگے سے ان کا وہی ایٹیچیوڈ ہے, وہی سب کچھ ہے. تو ایسے تو سیاسی عمل آگے نہیں چلتا ہے. نواز شریف صاحب نے جس دن پہلے دن تقریر کی تھی تو انہوں نے واضح پیغام دیا تھا کہ جی میں سب کے ساتھ ملنے کے لیے تیار ہوں, چلنے کے لیے تیار ہوں پاکستان کی خاطر. تو اسی دن سمجھ جانا چاہیے تھا, لیکن عمران خان صاحب تو اسی بات پر اڑے ہوئے ہیں. اور جیسے کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جی میں این آر او نہیں دوں گا, پاکستان کے مسائل کو لے کر آگے چل کر بات کرنی ہے, ٹھیک ہے, شفاف الیکشن کے اوپر بات کرنی ہے, میں تیار ہوں, لیکن اگر کوئی یہ کہے گا کہ جی ہمارے کیسز اوپن نہیں ہوں گے, ہماری کرپشن کو معافی دے دی جائے گی, تو یہ نہیں ہوگا, میں احتساب جو ہے وہ کروں گا ہی کروں گا. تو اس وجہ سے عمران خان صاحب جو ہیں وہ ڈٹے ہوئے ہیں, اور یہی ان کا مین نظریہ. اگر وہ اسی سے پیچھے ہٹ جائیں گے تو پھر ان کی سیاست تو پھر وہ کہانی ختم ہو جائے گی. اور یہی اس ٹائم کوشش بھی کی جا رہی ہے کہ عمران خان کو کسی نہ کسی طریقے سے منا لیا جائے, لیکن عمران خان ابھی تک کی جو خبریں ہیں اس میں تو وہ ڈٹے میں. اور جو لوگ ان کو جانتے ہیں وہ تو یہی کہتے ہیں کہ جی عمران خان جو مرضی کر لیں, عمران خان جس بات پر اڑ جاتے ہیں پھر وہ پیچھے نہیں ہٹتے ہیں. اب دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. اب آ جاتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کی جو کور کمیٹی کا اعلامیہ جاری ہوا ہے, اس میں انہوں نے کیا کہا ہے. عمران خان کی ہدایت پر ملک بھر میں قومی صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات کے لیے ہر حلقے میں اپنا امیدوار جو ہے وہ نامزد کریں گے. کور کمیٹی تحریک انصاف عمران خان جیل سے رہا ہو کر اس تاریخی انتخابات سے قبل جو ہے جیل سے رہا ہو کر انتخابات میں اپنی قوم کی قیادت کریں گے. سردار لطیف کھوسہ کا بھی یہی کہنا تھا کہ عمران خان صاحب انتخابات سے پہلے باہر آ جائیں گے اور وہ پارٹی کے ٹکٹ بھی تقسیم کریں گے اور انتخابات میں حصہ بھی لیں گے. الیکشن کمیشن آف پاکستان دھاندلی کی جو سیاہی ہے اپنے چہرے پر ملنے سے گریز کرے, جبکہ عدالت عظمیٰ ریاستی مشینری کے سر پر جھرلو انتخابات کا جو ہے وہ نوٹس لے اور ہمیں بھی جو ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ فراہم کی جائے. تو دیکھتے ہیں کہ اب عدالت عظمیٰ اس کے اوپر نوٹس لیتی ہے یا عدالت عظمیٰ بھی کان میں تیل ڈال کر سوئی رہتی ہے. نوشہرہ میں سابق ایم این اے پیپلز پارٹی میاں مظفر شاہ اور بیرسٹر سرور شاہ جو ہے وہ پی ٹی آئی میں شامل ہو گئے ہیں. نون لیگ کے جی اس ٹائم لوگ کہہ تو رہیں گے جی نون لیگ آ رہی ہے, یہ ہوگا وہ ہوگا, لیکن نون لیگ کے جو پرانے کچھ رہنما ہیں وہ نون لیگ کا ٹکٹ لینے کے لیے تیار نہیں ہے, کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ حلقے میں صورتحال کیا ہے. نون لیگ نے کل اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر پی ایم ایل ڈیجیٹل جو ان کا اکاؤنٹ ہے, انہوں نے ایک سروے جو ہے وہ غلطی سے اس کے اوپر پوسٹ کر دیا جو انہوں نے خود کیا تھا اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ کے اوپر.
کہ جی انتخابات میں ووٹ کس کو ڈالیں گے، پی ایم ایل این کو، پی ٹی آئی کو، پیپلز پارٹی کو، یا جے یو آئی ایف کو، باقی جو دیگر جماعتیں ہیں، تو اس میں 16% ووٹ جو ہے پی ایم ایل این کو پڑے اور 81% ووٹ جو ہے عمران خان کو پڑے، اور وہ غلطی سے انہوں نے پوسٹ بھی کر دیا، یہ تصویر آپ کی اسکرین کے اوپر چلا بھی دیتے ہیں، اور بعد میں اس کو اسی ٹائم ڈیلیٹ کر دیا گیا۔ تو جس نے یہ پوسٹ کیا ہوگا نا ان کے اکاؤنٹ سے، جو ان کے اس کے سارے کو سوشل میڈیا کو ڈیل کرتے ہیں، تو اس کی خیر نہیں ہوگی، اب تک میرا خیال اسے فارغ کر دیا گیا ہوگا۔ تو یہ پی ایم ایل این کی صورتحال ہے جی ووٹ کی، اور جو کچھ حلقے ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ جی پی ایم ایل این ہی الیکشن جیتے اور نواز شریف صاحب بھی جو ہیں وزیر اعظم بنے، لیکن ایسا ہوگا نہیں، اور اگر ایسا ہوا تو صورتحال خراب ہو جائے گی، کیونکہ پاکستان کی عوام جو ہے اس نے اپنی ضد بنا لی ہے کہ جی اس دفعہ صاف اور شفاف الیکشن ہوں گے اور عوام کی حمایت یافتہ حکومت بنے گی۔ اب دیکھتے ہیں کہ کس کی مرضی چلتی ہے، کیونکہ ریاست کو اگر دیکھا جائے تو ریاست تو پاکستانی عوام ہی ہے، 25 کروڑ عوام، لیکن اگر یہ کہا جائے کہ جی ریاست کچھ پرسنٹ اشرافیہ ہے یا کچھ پرسنٹ وہ لوگ جو پورے 25 کروڑ عوام کے وسائل کے اوپر قابض ہیں، تو یہ بات غلط ہے۔ اور جب ایسا ہوتا ہے تو پھر 1970 میں جو ہوا تھا، جیسے بنگلہ دیش الگ ہوا تھا خدا نخواستہ، پھر اس طرح کی سچویشن بنتی ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اب عقل غالب آتی ہے یا ضد جو ہے وہی غالب رہتی ہے۔ ایاز صادق صاحب کہتے ہیں کہ جی ہم نواز شریف صاحب کو اگلا وزیر اعظم دیکھ رہے ہیں۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا اور سنگ کا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔